शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज की वीडियो में एक ऐसे तारीखी किरदार की बात करेंगे कि जिसके ऊपर बेशुमार हॉलीवुड की फिल्में बन चुकी हैं। दुनिया का सबसे लंबा जालिम, जाबर और सफाक इंसान, झूठ और सच की आमेजिश से भरपूर किरदार जिसका नाम ओज बिन अनक था। आइए हम पहले आपको इसकी शख्सियत के बारे में बताते हैं और वीडियो के आखिर में ये बताएंगे कि मुख्तलिफ तारीखदान ओज बिन अनक के किरदार को सच्चा मानते हैं या झूठा। कुरान पाक में ओज बिन अनक का जिक्र क्यों मौजूद नहीं? तारीखी हवालों में दर्ज है कि ओज बिन अनक नामी एक शख्स कौम अमालका से था, जो कि तारीखी इंसानी की सबसे सफाक कौम थी। उनके लोग खूनख्वार और वहशी फितरत के थे। अल्लाह पाक का उन पर करम था, लेकिन उनके कद भी उस वक्त की मौजूदा दुनिया की सारी आबादी में से सबसे ज्यादा थे। तारीखी हवालों से पता चलता है कि कौम अमालका का एक मर्द दूसरी कौमों के 90 मर्दों के बराबर हुआ करता था। उस कौम ने अपनी फतूहात से ऐसी वहशत फैला रखी थी कि अगर ये कौम किसी दूसरे मुल्क पर हमला के लिए जाती तो उनके पहुंचने से पहले ही वो लोग हथियार डाल देते थे। ओज बिन अनक भी उसी कौम के सरदारों में से था, जिसको दुनिया का सबसे लंबा इंसान माना जाता था। वो शख्स अपनी जिस्मानी कदोकामत और ताकत में पूरी सरजमीन में मुनफरिद था। ये शख्स इतना लंबा और देवकामत था कि वो समुद्र में चलता तो डूब ना सकता था। ऊंचे ऊंचे दरख्त और पहाड़ उसके सामने छोटे मालूम होते। उसकी लंबाई और कद इतनी ज्यादा थी कि दूसरे लोग उसके सामने कीड़े मकोड़ों की मानित दिखते थे। एक रवायत के मुताबिक हजरत आदम की सरकश बेटे काबील की नस्ल से अनक नामी नौजवान की बीवी शमरेजा से जिन्नों के देवता पाल को प्यार हो गया, जिससे हम बिस्तरी के सबब के एक अजीब अलखलकत बेटा पैदा हुआ जिसका नाम ओज रखा गया। उस बेटे का कद बहुत बुलंद था, जिसकी वजह से कोई लड़की उससे शादी को तैयार न थी। इसी बिना पर यह जंसी दरिंदा भी बन गया था। ओज बिन अनक बचपन से ही अपने हम उम्र बच्चों से ज्यादा दराज कद और मजबूत नजर का था, और जब जवान हुआ तो उसकी लंबाई गैर मामूली बढ़ती चली गई। रवायतों के मुताबिक उसका कद 80 हाथ था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में ओज बिन अनक मौजूद था। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम अजीम तूफान से कबल कश्ती तैयार कर रहे थे तो आपको कश्ती बनाने के लिए सागवान की लकड़ी की जरूरत पड़ी, मगर उस लकड़ी को इकट्ठा करना नामुमकिन था। लिहाजा ओज ने आपकी मदद की और वो उन लकड़ियों को मुल्क शाम से इकट्ठा करके लाया। लिहाजा अल्लाह ने उसके इस अमल से खुश होकर उसे गर्क होने से निजात दे दी, हालांकि वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाया था। एक रवायत तो ऐसी मिलती है कि जिसे इंसानी अकल मान ही नहीं सकती, कि वो ये है कि ओज बिन अनक इतना दराज कद का था कि समुंदर से मछली पकड़कर वो आसमान में हाथ बुलंद करता, जिससे सूरज की तपिश से वो पकती और वो उसे खाया करता था। इस मौजू पर इमाम सयूती ने अल ओज फी खबर ओज नाम से एक रिसाला लिखा था, जिसमें उन्होंने ओज बिन अनक की शख्सियत के मुतालिक बहुत कुछ तहरीर फरमाया था। रवायतों के मुताबिक गैर मामूली कदोकामत के साथ ओज बिन अनक ने लंबी उम्र भी पाई थी। उसकी उम्र 3600 साल थी। वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर तक जिंदा रहा। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस सरकश शख्स को कत्ल किया। वाकया कुछ यूं है कि जब बनी इसराइल को फिरौन से निजात मिली तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि फलस्तीन पर हमला करें, क्योंकि फलस्तीन की जमीन बनी इसराइलियों के लिए लिख दी गई है। हजरत मूसा ने अपनी कौम को लिया और फलस्तीन पर चढ़ाई के लिए निकल पड़े। उस वक्त फलस्तीन में कौम अमालका आबाद थी,
جن کا سردار اوج بن انک تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قبیلے کے 12 سرداروں کو چنا اور قوم عمالقہ میں بھیجا۔ جب وہ 12 سردار شام پہنچے تو اس وقت وہاں کا حاکم اوج بن انک تھا۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ قوم عمالقہ ایک دراز قد قوم تھی۔ جب یہ 12 سردار فلسطین کے قریب پہنچے تو قوم عمالقہ میں سے ایک بندے نے انہیں پکڑ لیا اور اپنی گٹھری میں سب کو باندھا اور اپنے سردار اوج بن انک کے آگے لا کر گٹھری کھول دی اور کہا کہ ان لوگوں کو میں نے جاسوسی کرتے دیکھا ہے۔ جب وہ سردار اوج سے ملے تو اس کی قد و قامت اور جسمانی بناوٹ کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ پھر انہوں نے اسے اللہ کا پیغام سنایا اور بتایا کہ ہم جلد اس ملک کو فتح کرنے آ رہے ہیں اور اللہ کا وعدہ ہے کہ فتح ہماری ہی ہوگی۔ اوج بن انک غضبناک ہو گیا اور ان سب کو ایک ہاتھ سے پکڑ لیا اور چاہا کہ انہیں مسل کر ہلاک کر دے، مگر جب اس نے ان سرداروں کے چہروں پر خوف دیکھا تو انہیں حقیر سمجھ کر چھوڑ دیا اور اپنے ملک کا ایک میوہ جو کہ ایک آدمی کے لیے کافی ہو ان کو دیا اور کہا کہ اپنی قوم کو جا کر یہ دکھاؤ اور بتا دو کہ ہمارے ہاں کے میوے بھی اس کے قد سے بڑے ہیں۔ جب وہ سردار اپنی قوم میں واپس آئے تو اس واقعے کو اللہ پاک یوں بیان فرماتا ہے، جب حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اے قوم بنی اسرائیل ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ رکھی ہے اور پیٹھ نہ دکھاؤ ورنہ خسارے میں رہو گے۔ اس پر بنی اسرائیل کے یہ لوگ بولے، اے موسیٰ تم اور تمہارا پروردگار لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں، وہاں تو ایک طاقتور قوم عمالقہ آباد ہے جس کا ہم مقابلہ کرنے کی قطعاً سکت نہیں رکھتے۔ صرف اس صورت ہم وہاں داخل ہو سکتے ہیں کہ وہ از خود اپنے وطن کو چھوڑ کر کہیں چلے جائیں۔ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو بہت سمجھانے کی کوشش کی لیکن اللہ پاک نے فتح ہمارے نصیب میں ہی لکھی ہے، لیکن قوم نے بات نہ مانی اور انکار ہی کرتے رہے کہ ہم عمالقہ سے جنگ نہیں کریں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس سرکشی کی سزا کے طور پر بنی اسرائیل کو صحرائے طیہ میں قید کر دیا اور یہ لوگ 40 سال تک اسی مختصر سے صحرا میں بھٹکتے رہے۔ وہ سارا دن پیدل چلتے لیکن وہ میدان ختم ہی نہ ہوتا اور وہ اس میں بھٹک کر رہ گئے۔ جب قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی تو حضرت موسیٰ خود اوج بن انک کو ختم کرنے کے لیے نکل پڑے۔ اوج بن انک ان کو دیکھ کر کہنے لگا کہ تم ہی ہو جس نے فرعون کو پانی میں غرق کیا ہے، لیکن پانی تو میری کمر سے اوپر نہیں آ سکتا۔ یہ کہہ کر اس نے حضرت موسیٰ پر حملہ کیا جس سے آپ محفوظ رہے اور آپ نے جوابی حملہ کیا اور اس کے ٹخنوں پر اپنا عصا مبارک مارا جس کی ضرب کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ زمین بوس ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ 40 سال تک اوج کی لاش وہیں پر سڑتی رہی۔ اس کے بعد اس کی ریڑھ کی ہڈی کو دریا پر ڈال کر اس کے کئی سال تک پل کا کام لیا جاتا رہا۔ آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اس کردار کی اصلیت کیا ہے۔ اسرائیلی روایتوں میں بھی یہی ہے کہ اوج بن انک کافر تھا اور ولد ازنا تھا۔ یہ طوفان نوح میں تھا اور نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کی کشتی میں نہ بیٹھا تھا، تاہم پانی ان کے گھٹنوں تک بھی نہ پہنچا تھا۔ یہ محض بے معنی اور بالکل جھوٹ باتیں ہیں بلکہ قرآن کے خلاف ہیں۔ قرآن کریم میں حضرت نوح علیہ السلام کی یہ دعا مذکور ہے کہ زمین پر ایک کافر بھی نہ بچنا چاہیے۔ یہ دعا قبول ہوئی اور یہی ہوا بھی۔ قرآن فرماتا ہے، ہم نے نوح کو اور ان کی کشتی والوں کو نجات دی، پھر باقی کے سب کافروں کو غرق کر دیا۔ دوسرا اعتراض یہ ہے کہ اسرائیلی روایتوں میں اوج کو تاریخی انسانی کا سب سے لمبا انسان مانا جاتا ہے، جبکہ حضور نبی کریم کی حدیث مبارکہ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو 60 ہاتھ پیدا کیا تھا، پھر سے آج تک مخلوق کے قد گھٹتے ہی رہے۔ علامہ ابن کثیر، علامہ سیوطی، علامہ ابن جریر طبری اور کثیر محدثین اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اوج بن انک اسرائیلی روایتوں کا ایک من گھڑت اور بے بنیاد کردار ہے۔